बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को इस वीडियो में मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो का मौजू है उल्ट को सीधा कहना और सीधे को उल्टा कहना, मुसलमान को कादियानी बनाना और कादियानी को छुपाना माशरे से। इससे पहले कि हम इस वीडियो में आगे बढ़ें, नए दोस्त जो हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल को ऑल प्रेस करें ताकि हर वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। तो आते हैं हम जो है इस वीडियो के मकसद की तरफ। इस दौर में जिसको जो है एक दजाल का दौर कहा जाता है, दजाली टोला इसमें जो है बहुत जो है वो मतलब मसरूफ़ अमल है इंसानों को गुमराह करने के हवाले से। बड़ी हैरत होती है कि जो अहम ओहदों पर बैठे हैं लोग, जिनकी बीवियां कादियानी हैं और वो खुद अहम ओहदे के ऊपर जो है वो उस कानूनी पाबंदी के कोई गैर मुस्लिम अहम ओहदे पर नहीं आ सकता, उसको वाया देने के लिए जो है वो खुद तो मुसलमान डिक्लेयर किया हुआ है उसने अपने आप को शनाख्ती आईडी की हद तक, मगर उसकी फैमिली, उसकी खुद बीवी जो है वो कादियानी है। अब सोचने वाली बात जो है, ये कैसा रिश्ता है कि मुसलमान के घर में जो है वो मुसलमान का ही दुश्मन उसकी बीवी है, मुर्तद बीवी है, काफरा बीवी है। तो ये क्या ऐसा निकाह शरीयत में जायज़ है? कभी भी नहीं, ऐसा निकाह भी जायज़ नहीं है। तो फिर वो ऐसा मुसलमान किस तरह हुआ जो है मोदे के ऊपर बैठा है? ये तमाम जो मुल्क दुश्मन अनासर हैं, गद्दार हैं, छुपे हैं या ज़ाहिर हैं, जो मुसलमानों को कंफ्यूज करने में लगे हुए हैं, तो वो क्यों नहीं उनके बारे में बहस करते कि भाई ये क्या मुनाफिकत है कि बीवी इसकी कादियानी है, ये अहम ओहदे के ऊपर बैठा हुआ बंदा अपने आप को मुसलमान शो कर रहा है। तो ये साबित करे कि ये कौन सी किस नबी की शरीयत जो है ये प्रूफ करती है कि बीवी जो है वो काफरा हो, मुर्तद हो और बंदा उसका मुसलमान हो और बड़े इत्मीनान और मुतमिन तरीके से रह रहे हों भी बहुत अहम ओहदे के ऊपर, और मुल्क भी वो हो जो इस्लाम के नाम पे बना। तो ये गद्दार, ये जो आम बंदे को काफिर बनाते हैं, पूरे माशरे को तो ये समझते हैं कि तमाम मुसलमान तो काफिर हैं, मगर हम जो हैं हम सही मुसलमान हैं। भाई तुम कहाँ से सही मुसलमान हो? तुम्हारे ही में से जो है वो एक बंदा जो ट्रंप के सामने काफिर के सामने दरख्वास्त लेके खड़ा हुआ है, वहाँ जो है कौम मुल्क की बदखोही कर रहे हो, इधर आके तुम जो है अपने आप को मुसलमान बनाते हो और दूसरे मुसलमानों को आप काफिर शो करते हो। तो ये कहाँ की जो है इंसाफ है? आप पूरी कौम को वो जो तब्दीली के नाम के ऊपर वो जो एक ज़ाती घर उजड़ने के गुस्से और इंतकाम में इन करप्ट लोगों के पीछे है, वो स्टोरी भी तमाम कौम जानती है कि जिस शख्स का ये बीवियां छीनने वाले, खूबसूरत बीवियां छीनने वाले ये भेड़िए, जर्सी भेड़िए जिनको कहते हैं, उन्होंने इनका घर उजाड़ा। अब उस दुख को तो ये छुपाते हैं कि वो किस दुख के पीछे जो है इन करप्ट लोगों के पीछे लगा हुआ है, और ये करप्ट लोग और ये गैर मुस्लिम जो है अंदर से एक ही हैं, ये एक ही लाबी के चट्टू हैं। तो ये किस तरह हो सकता है कि वो बंदा जो इस लाबी के खिलाफ है वो इसी लाबी का हो? ये अपने आपको उसका साथी शो करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये भी कादियानी है। तो ये कैसे हो सकता है भाई? एक तरफ तो तुम कहते हो कि ये कादियानी है और दूसरी तरफ कहते हो कि मुल्क बचाने वाले खैर ख्वाहों ने इसको हुकूमत में लाए, यानी पाशा। तो क्या ISI जो है वो सारी कादियानी है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा जो है वल फरेब तुम नहीं दे सकते। जो बंदा अपने अमाल से, यानी वो कह रहा है कि इस्लाम एक है दो नहीं है, वो कह रहा है पासपोर्ट के ऊपर क्लियर करोगे ये काफिर हैं, वो जो अमली तौर पे जो है कौम मुल्क की भलाई में जा रहा है, वो जो करप्ट लोगों के गिरेबानों को जिसने हाथ डाला हुआ है, ये तमाम दजाली मीडिया और दजाली गद्दार लोग जो हैं ये उसके खिलाफ हैं, और फिर दूसरी तरफ से कहते हैं ये बंदा हमारे जैसा है। तो ये तो ऐसा जो है ना कंफ्यूज करना अवाम को बनता नहीं है। तो बहरहाल ये है कि इस मुल्क दुश्मनी के अंदर जो है ये और भी जो है मुल्क दुश्मन अनासर जो अहम ओहदों के ऊपर बैठे हैं। जिस तरह मैं कह चुका हूँ कि इनको
دیکھا جائے نا تو یہ پیچھے جو ہے بیک گراؤنڈ ان بہت بڑے بڑے افیسروں کا بیک گراؤنڈ یہ قادیانیت سے منسلک ہیں. تو یہ جو ایک بندے کو قادیانی بنانے میں لگے ہوئے ہیں، یہ وہ تمام نظر کیوں نہیں آتے ان کو؟ تو آج کل جو انہوں نے ایک بل پیش کیا ہوا ہے کہ ہم قادیانیوں کو بھی جو ہے حکومتی سیٹ اپ میں جو ہے مسلمان سمجھ کر شامل کیا جائے. بھائی تم کدھر سے مسلمان ہو؟ تم لوگ کہتے ہو کہ سارے ارکان تو ہم اسلامی ادا کرتے ہیں، تو مگر نیت تو نیچے غلام احمد قادیانی کی ہے. نیت آپ کی جو ہے محمد عربی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق تو نہیں ہے. ان کے خلاف ہو تم لوگ، ان کے خلاف باتیں کرتے ہو، چھپ چھپ کے جو ہے ایسی ایسی حرکتیں کرتے ہو، بکواس کرتے ہو کہ علامان سامنے آ کے ایسی بکواس کرو تو تمہارا سر اڑا دیں مسلمان. حرکتیں تمہاری جو ہے وہ مسلموں سے بھی بدتر ہے، اور بنتے ہو تم جو ہے جعلی مسلمان. تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ بہرحال جو ہے جب تک جو ہے یہ چھانٹی نہیں نہ ہوتی معاشرے میں ان غدار منافقین لوگوں کی جو سول اور سرکاری عہدوں کے اوپر بیٹھے ہوئے غیر ملکی لابی کے زیر تحت جو ہے ملک کو برباد اور جو ہے ملک کو کھوکھلا کیے ہوئے. یہی تھے 71 میں محمود الرحمان کمیشن میں جو رپورٹ آئی ہے، اس میں تمام جرنیل تمام اہل عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ قادیانی تھے، پروف ہو چکا ہے. وہ چھپائی اس لیے گئی کہ ہر ٹہنی کے اوپر تو ان کا بندہ بیٹھا تھا، تو وہ جو چھپاتے نا، وہ جب مر گئے، جب ریٹائرمنٹ ہو گئے، جب ان کا کچھ ہو نہیں سکتا، اس وقت یعنی 75-76 میں محمود الرحمان کمیشن بیٹھنے والا، اس کی رپورٹ جو ہے وہ 96-97 میں آ کے یعنی 20 سال بعد آ کے وہ رپورٹ ظاہر ہو رہی ہے قوم کا منہ چڑھانے کے لیے. تو ہر شاخ کے اوپر تو انہی کا الو بیٹھا ہے جو غیر مسلم بھی ہیں، غدار بھی ہیں، بظاہر جو ہیں یہ مسلمان بنے ہوئے ہیں. اور یہی ہیں جو حضرت نعمت اللہ شاہ نے کہا تھا کہ لاہور پنجاب، کشمیر کے علاوہ لاہور پنجاب بھی جو ہے ہند کے قبضے میں ہوگا. تو یہ اسی طرح ہی ہے، ان کے ڈکٹیشن، ان کے حکموں کو یہاں چلا رہے ہیں. یہ اس سے پہلے جو ہے گستاخی رسول کی نواز شریف کے دور میں جیسے ایک بل اندرو اندری پاس کرنے کی کوشش کی گئی تھی، یہ اس وقت بھی یہی کوشش ہے کہ اندرو اندری ایسا بل پاس کریں کہ قادیانی بھی اہم عہدے پہ آنے کے قابل ہو جائیں. یہ وہ خوف ہٹانا چاہتے ہیں جس خوف کے زیر تحت بی بی قادیانی ہے تو میاں مسلمان بن کے اہم عہدے پہ آتا ہے. وہ چھپ چھپا کے جو ہے وہ اپنی ڈکٹیشنیں جو ہیں وہ اگر کھل کھلا کے قوم ملک کے خلاف بات کرتا ہے تو پھر جو ہے وہ پکڑا جاتا ہے. تو اس پکڑے جانے کے خوف سے دیدہ دنشتہ ہو کے کام کرنے کو یہ ایک بل آئے ہیں، مگر یہ پاس نہیں ہونا کیونکہ یہ ملک اسلام کے نام پہ بنا ہے. یا تو یہی کہہ دیں کہ ہم نے تو بھائی اسلام کے نام کا جھانسا دیا تھا عوام کو، جبکہ ملک تو ہم نے خود بنایا تھا اس خطے کو مسلمانوں کے درمیان 4 حصوں میں تقسیم کرنے کے لیے، مسلمانوں کو کمزور کرنے کے لیے. یا تو سچ بولیں آپ کہ یہ ملک تو ہم نے بنایا تھا اپنے کسی مقصد کے لیے، مگر فریب دیا گیا کہ اسلام کے نام پہ ملک بنایا جا رہا ہے. نہیں، تم لوگوں کی یہی شروع سے بدنیتی تھی کہ مسلمانوں کو کمزور کرنا ہے، اور وہی کچھ تم کر رہے ہو آج بھی. یا تو ہمارے در پردہ ہمارے جو ہے نا یہ کنٹرول سے نکل جاؤ، یا پھر دیدہ دنشتہ ہو کے جو ہے ظاہر کہو کہ ہم لوگ تمہیں برباد ہی کرنا ہے، ہر طریقے سے برباد کرنا ہے، جیسے بھی ہمارا داؤ لگا ہم برباد ہی کریں گے. اگر ایٹمی اثاثے بھی بنائے ہیں نا تو آپ لوگوں کے جو باس ہیں نا انہوں نے اپنا اسلحہ بیچنے کے لیے، انڈیا کو ڈرانے کے لیے ہمیں ایسے ایٹمی اثاثے بنانے دیے ہیں. ورنہ یہاں تو کوئی ایسا تھوک بھی نہیں سکتا اپنی مرضی سے کوئی خوشحالی کا دروازہ بھی نہیں رکھ سکتا. اپنے وطن کی کھڑکی اور دروازے تمہاری مرضی سے رکھے جاتے ہیں، بربادی کی طرف ان کو کھولا جاتا ہے، بھلا تو ہوتا ہی نہیں ہے. بہرحال میں بار بار جو ہے یہ چیز کہوں گا کہ ملک جو ہے اس وقت ملک بچانے والوں کے درمیان اور ملک برباد کرنے والوں کے درمیان ایک دھینا مشکی لگی ہوئی ہے، ایک سرد جنگ لگی ہوئی ہے. اور جو اللہ تعالیٰ نے مجھے علم دیا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اس کا انجام یہی ہے کہ آخر حق کی فتح ہے. یہ جتنے بھی درمیان میں بیچ میں جو ہے غدار ہیں چند لوگ، یہ کامیاب نہیں ہوں گے، نہ یہ اس بل میں کامیاب ہوں گے اور نہ اس سے پہلے بل میں
بہت سارے جو انہوں نے ایسے طریقہ کار کوششیں کی ہیں کہ کسی طرح ہم اس قوم کے اوپر مکمل طور پہ جو ہے مسلط ہو جائیں قانونی طور پہ، مگر ایسا نہیں ہوگا اور نہ ہی خدا کی ذات ہونے دے گی، کیونکہ یہ سرے کا پتھر کا اثر جو ہے اب اس قوم میں ہے۔ تم اس قوم سے ٹکراؤ گے، تمہارا سر پاش ہو جائے گا، اور جب یہ قوم کسی کے اوپر گرے گی تو تمہیں رگڑ کے رکھ دے گی۔ یہ خدا کا وعدہ ہے جو توریت میں اللہ تعالیٰ نے لکھ دیے۔ تمام دوستوں کو اس ویڈیو میں میری طرف سے والسلام۔